خبر شامل کرتے چلے رینالا خود سے، مردار گوشت سپلائی کرنے والے افراد پکڑے گئے، نیشنل ہائی وے پل جوڑیا کے قریب محکمہ لائف سٹاک کی پولیس کے ہمراہ کارروائی، مشکوک گاڑی کری ڈبا سے 600 کلو مضر صحت بدبودار گوشت برآمد، دو ملزمان گرفتار۔ رپورٹ سعید احمد زیلدار، 27 نیوز۔